अस्सलाम वालेकुम गाइस, मेरा नाम है अली और मैं अपने चैनल डेली हॉरर स्टोरीज़ बाय अली से अल्हम्दुलिल्लाह आज एक बार फिर लाइव आपके साथ मौजूद हूँ। मैं उम्मीद करता हूँ मेरे जो भी सब्सक्राइबर्स हैं, मेरे चाहने वाले हैं जो कि मुझे सपोर्ट किया करते हैं, ये दुनिया में जहाँ भी मौजूद हैं खैरियत से हैं, खुश हैं और इनकी ज़िंदगी बेहतर गुजर रही है। तो अल्लाह ताला मेरे सब्सक्राइबर्स को, मेरे लिसनर्स को, मेरे चाहने वालों को जो कि मुझे सपोर्ट किया करते हैं और मुझे, मेरी फैमिली को, हम सबको हमेशा सेहतमंद रखे, हमारे कामों में आसानियाँ फरमाएँ। अभी भी वो लोग जो मेरे चैनल पे आते हैं और अब तक वो मेहमान की तरह मेरे चैनल पे मौजूद हैं, तो मैं उन तमाम लोगों से रिक्वेस्ट करता हूँ कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और सब्सक्राइब करने के बाद मेरे चैनल पे या मेरी इस फैमिली में हिस्सा बन जाएं और ना सिर्फ हिस्सा बन जाएं बल्कि आप तमाम लिसनर्स इस वीडियो को सबसे पहले लाइक कर दें। अच्छा गाइज, ये जो मैंने कल स्टोरी शेयर की थी तो इसका बड़ा अच्छा फीडबैक मिला और बहुत सारे लोगों ने इस स्टोरी को पसंद किया और ख़ास तौर पे कुछ लोगों ने कमेंट्स किए, जैसे कि रेगुलर हमारे लिसनर हैं सनी साहब, उन्होंने कमेंट किया। मिस सना फातिमा हैं, उन्होंने कमेंट किया। इसके अलावा यासिर रफ़ीक साहब हैं, उन्होंने कमेंट किया। जमील साहब हैं जो हमेशा सपोर्ट किया करते हैं। इसके अलावा मिस सबिया अंसारी हैं, ज़ारिश शहज़ाद हैं और मुज़फ़्फ़र असलम साहब हैं, आसिफ साहब हैं और सलीम तिरमिज़ी साहब हैं, ख्वाजा बिलाल साहब हैं जो रेगुलर कमेंट्स करते हैं और इसके अलावा मिस काशफा हैं यानी कामरान के नाम से, अज़हर हुसैन साहब हैं, तस्लीम कौसर साहिबा हैं और इसके अलावा आसिफ इजहार साहब हैं, ये भी हमें सपोर्ट किया करते हैं। तो उन तमाम लोगों का शुक्रिया जिन्होंने कमेंट्स किए और ना सिर्फ कमेंट्स किए बल्कि अपना पॉजिटिव फीडबैक दिया। अच्छा, सबसे अहम बात ये कि जो मेरी स्टोरीज़ हैं, स्टोरी के आखिर में या जो लास्ट का टाइम होता है तो मैं वहाँ पे अपना नंबर शेयर करूँगा। अगर आप में से कोई भी अपनी स्टोरी को शेयर करना चाहता है और वो चाहता है कि उसको, जो भी उसकी कहानी है, उसकी अपनी आवाज़ में, या फिर अगर वो लिख के दे दे तो मैं अपनी आवाज़ में उस कहानी को हमारे जो लिसनर्स हैं उन तक पहुंचा सकता हूं। खैर, अब इस इंट्रोडक्शन के बाद हम चलते हैं आज की पहली कहानी की तरफ और ये कहानी मिस सना फातिमा ने ही शेयर की है। ये बताती है किस्सा, ये कहानी और ये जो वाक़यात का एक लंबा सिलसिला है, ये इनकी खाला के साथ 1978-79 में पेश आया था। ये वो साल था, ये वो ईयर था जिस साल इनकी खाला की शादी हुई थी और शादी होने के बाद इनकी खाला नाज़माबाद नंबर 3 में शिफ्ट हुई थी। अच्छा, ये जो इलाका है जो कि नाज़माबाद का इलाका है, ख़ास तौर पे जो ब्लॉक 3 है, यहाँ पे कुछ बड़े घर भी मौजूद हैं। तो ये बताती है कि हमारी खाला का जो घर था वो एक बड़ा घर था। उसे आप एक मैंशन, एक हवेली या एक बड़े बंगले से तशबीह दे सकते हैं। अगर आप उसके इंफ्रास्ट्रक्चर की बात करें, उसके डायनामिक्स की बात करें, तो जैसे कि गए वक्तों में हुआ करता था कि जो बड़ी हवेलियाँ होती थी, बड़े मैंशंस होते थे, तो उसमें ये होता था कि जब आप उस बंगले, उस हवेली की तरफ आते हैं तो बाहर की तरफ कियारी वगैरह मौजूद थी। छोटा सा एक हिस्सा मौजूद होता था जहाँ पे गमले वगैरह रखे जाते थे और जब आप मेन गेट से एंटर होने के बाद सामने एक बहुत बड़ा सा सहन मौजूद होता था। वहाँ पे अक्सर चारपाई या औताक का इंतज़ाम किया जाता था। ये बताती है वैसे ही एक बड़ी हवेली थी और जब आप दरवाजे से एंटर हो तो सीधे हाथ की तरफ एक बहुत बड़ा, बहुत कदीम जामन का दरख्त मौजूद था, जबकि उल्टे हाथ पे एक बहुत ही पुराना, बहुत ही कदीम आम का दरख्त मौजूद था। अब इस हवेली से जब आप, यानी इस सहन से आगे की तरफ आए, कमरे वगैरह मौजूद थे और इनका जो वॉशरूम था, जैसे कि आज के दौर में आपने देखा है कि वॉशरूम को आमतौर पे आपके जो कमरे होते हैं उनके अंदर बनाया जाता है,
لیکن کیونکہ ایک قدیم حویلی تھی اور جو پرانے لوگ تھے وہ اس چیز کو بالکل بھی اچھا نہیں سمجھا کرتے تھے کہ واش روم کو کمرے کے ساتھ بنایا جائے یا اٹیچ بات ہو. تو واش روم ایک آخر میں یعنی لیفٹ سائڈ پہ آخر کی طرف موجود تھا. ایک واش روم اس طرف تھا، ایک اس طرف تھا، اور جو ان کا کچن تھا جسے رسوئی کہا جاتا ہے وہ بھی کمروں کے آخر میں موجود تھی. یعنی کہ اگر آپ وہاں پہ کچھ کوکنگ کریں، کچھ بنائیں، تو وہاں کی جو بھی گرمی ہے وہ کمروں تک نہیں آیا کرتی تھی. یہ بتاتی ہے کہ جب میری خالہ کی شادی ہوئی، اور جب شادی ہوئی تو میرے جو خالو تھے وہ اس حویلی میں اکیلے رہا کرتے تھے. ان کے جو پیرنٹس تھے، ان کے پیرنٹس کا کافی عرصے پہلے انتقال ہو چکا تھا، اور خالو کا جو نیچر آف بزنس تھا اس طرح کا تھا کہ ان کو اکثر کافی دیر تک یا لیٹ نائٹ تک باہر رہنا ہوتا تھا. اب اکثر ایسا ہوتا کہ خالو خالہ کو بلا کرتے، یعنی جب نئی شادی ہوئی تھی، کہ تم کھانا وغیرہ کھا لیا کرو اور میرا انتظار نہ کیا کرو. لیکن جب نیو شادی ہوتی ہے اور اس طرح کا کوئی معاملہ ہوتا ہے تو عام طور پہ جو خواتین ہیں ان کی پریورٹی یہی ہوتی ہے کہ وہ اپنے شوہر کا یا اپنے ہسبینڈ کا ویٹ کریں، اور وائس ورثہ ہوتا ہے، یعنی ہسبینڈ بھی اکثر اپنی وائف کا ویٹ کرتے ہیں. تو ویسے ہی ان کی خالہ کے ساتھ تھا. خالہ باوجود اس کے کہ اکثر خالو کھانا کھا کے آتے لیکن وہ ان کے آنے کا انتظار کرتی اور ان کے بعد ہی کھانا کھایا کرتی. اچھا، خالہ بتاتی ہے کہ جہاں پہ ہمارا کچن موجود تھا اس کچن سے اگر آپ باہر دیکھنا چاہیں، یعنی وہ ایک بہت بڑی سی گرل لگی ہوئی تھی، ایک کھڑکی موجود تھی جہاں پہ گرل تھی، اور وہاں سے بآسانی باہر کی طرف دیکھا جا سکتا تھا. اچھا، یہ جو باہر کا حصہ تھا یہ پیچھے والا حصہ تھا، یعنی گیلری والا حصہ تھا، اور آخر میں جا کے یعنی کارنر پہ یہ جو جامن کا درخت موجود تھا وہاں پہ دیکھا جا سکتا تھا. یعنی کہ اگر آپ کچن سے تھوڑا سا باہر گردن نکال کے جھانکیں تو آپ کو اپنی کھڑکی سے جامن کا درخت اور لیفٹ سائڈ پہ یہ جو آم کا درخت تھا اس کو دیکھ سکتے تھے آپ. یہ بتاتے ہیں کہ ایک دفعہ ایسا ہوا کہ رات کے تقریباً 8 یا 9 بجے کا ٹائم تھا اور میں کچن کے اندر موجود تھی. میں روٹیاں بنا رہی تھی. اب روٹی ان کو 4-5 بنانی ہوتی تھیں، جیسے کہ ان کے خالو کے لیے 2-3 روٹیاں ہوتی تھیں، باقی 1-1.5 روٹی یہ کھاتی تھیں. تو یہ بتاتی ہیں کہ جب میں نے 2 روٹیاں بنائیں اور میں تیسری روٹی بنا رہی تھی تو مجھے ایسا لگا کہ جہاں پہ کچن میں یہ کھڑکی موجود ہے جو کہ سی تھرو ہے، تو ایک دم سے جلدی سے جیسے کوئی گزرا ہے. اچھا، پہلے تو ایسا لگا کہ کوئی گزرا ہے، لیکن انہوں نے نظر انداز کیا. انہوں نے سوچا ہو سکتا ہے میرا وہم ہو، یہ دوبارہ سے روٹی بنانے میں مصروف ہو گئیں. اب خالہ بتاتی ہیں کہ جیسے ہی میں نے 1 آدھ روٹی اور بنائی تو اب مجھے باقاعدہ ایسا لگا جیسے سوکھے ہوئے جو پتے ہوتے ہیں، جیسے کہ جامن کے درخت سے جو پتے گرتے ہیں یا آم کے درخت سے جو پتے نیچے گرتے ہیں، اگر ان کے اوپر کوئی چلے تو جس طرح کی آواز محسوس ہوتی ہے کچھ ویسی ہی آواز تھی جو میری خالہ کو مسلسل نہ صرف محسوس ہو رہی تھی بلکہ ان کو باقاعدہ ایسا لگ رہا تھا جیسے کوئی مسلسل ایک جگہ سے دوسری جگہ ان پتوں پہ چلتا چلا جا رہا ہے. کبھی ایک درخت سے دوسرے درخت کی طرف اور کبھی دوسرے درخت سے پہلے درخت کی طرف واک کی جا رہی ہے. یہ جو آواز تھی یہ اتنی واضح آواز تھی کہ اس آواز کا انکار کرنا یا اس کو نہ ماننا ناممکن تھا. اب خالہ بتاتی ہیں میں اکیلی اس حویلی کے اندر موجود تھی، ملازمین بھی موجود نہیں تھے، تو تمہارے خالو آئے نہیں تھے. اب مجھے جب یہ یقین ہو چلا کہ کوئی نہ کوئی موجود ہے جو کہ پتوں کے اوپر نہ صرف چل رہا ہے بلکہ اپنی موجودگی کا شاید احساس دلانا چاہتا ہے، تو میں نے الٹیمیٹلی یہ جو کھڑکی تھی جو کہ سی تھرو کھڑکی تھی، اس کھڑکی سے باقاعدہ اپنی گردن نکال کے جب میں نے سیدھے ہاتھ کی طرف یعنی جہاں پہ جامن کا درخت موجود تھا، جہاں سے مجھے آواز محسوس ہو رہی تھی، جب میں نے اس طرف دیکھا تو مجھے کچھ عجیب سا لگا. مجھے ایسا لگا جیسے ایگزیکٹلی
उस दरख्त के नीचे की तरफ जहाँ पे उसके पत्ते गिरे हुए थे कोई खड़ा हुआ है, और ना सिर्फ खड़ा हुआ है बल्कि मुसलसल उसका मुंह, उसका रुख मेरी तरफ मौजूद है, जैसे कि वो मुझे ही देख रहा हो। अच्छा, जब आपको एकदम से आप गर्मी में काम कर रहे हो, रोशनी से अंधेरे की तरफ देखें, तो कभी कभी ऐसा गुमान होता है कि जैसे कोई मौजूद है और मौजूद नहीं होता। तो खाला बताती है कि मैंने पहले इधर फिर उधर देखा, और फिर कंफर्मेशन करने के लिए जब मैंने वहाँ पे एक बार फिर से देखा जहाँ पे जामन का दरख्त मौजूद था, तो वाकई में ऐसा ही था कि उस दरख्त के एग्जैक्टली नीचे एक लड़की खड़ी हुई थी जो कि महज 17 या 18 साल की होगी। और ऐसा लग रहा था जैसे उसने अपने जो बाल थे उन बालों को खोल रखा है, और ना सिर्फ खोल रखा है बल्कि उसके जो बाल थे वो काफ़ी तवील या लंबे बाल थे, और वहाँ खड़े होने के बावजूद उसके बाल मुझे उसके घुटनों तक महसूस हो रहे थे। अजीब बात ये थी कि वो दरख्त के नीचे तो खड़ी हुई थी, लेकिन इसके बावजूद उसकी जो आंखें थी इस अंधेरे में ऐसा लग रहा था स्पार्क कर रही हैं, या उसकी आंखों से कोई सफ़ेद सी रोशनी है जो मुझे मुसलसल महसूस हो रही है। अच्छा, मैं कंफ्यूज थी और मैं सोच रही थी कि आखिर ये कौन है जो एकदम से हमारे घर के अंदर प्रीमिसेस में दाखिल हो चुकी है। कहीं ऐसा तो नहीं कोई चोरनी हो, कोई बाहर मांगने वाली लड़की हो जो अंदर आ गई हो। लेकिन जब मैंने उसके ऊपर, उसके वजूद पे ऊपर से नीचे तक गौर किया, और जब मेरी नज़र एग्जैक्टली उस लड़की के पैरों की तरफ पड़ी, तो एक तो वो लड़की नंगे पैर थी, और दूसरी बात ये थी कि उसके जो पैर थे वो कुछ अजीब तरीके से उल्टे महसूस हो रहे थे। यानी उसके पैर की जो उंगलियां थीं वो पीछे की तरफ थीं, जबकि उसके जो पंजे थे वो मुझे आगे दिखाई दे रहे थे। एक अजीब शैतानी मुस्कुराहट के साथ वो मुझे देख रही थी, और आप यकीन करें कि जब इस अकेले घर में जहाँ पे इस वक्त कोई भी मौजूद नहीं है, मैं किचन से उसको देख रही थी, तो मेरे अंदर इतनी हिम्मत भी नहीं थी कि मैं किसी तरह पलट के वापस किचन से बाहर निकल के कमरे की तरफ जा सकूं। मेरा ख्याल है कि 30-40 सेकंड तक मैंने मुसलसल उसको देखा है, और वो मुसलसल मुझे देख के मुस्कुरा रही थी। तब कहीं जाके मेरे दिमाग ने थोड़ा सा काम करना शुरू किया, और मुझे अंदाज़ा हुआ कि यहाँ पे मज़ीद रुकना या फिर इस लड़की को मज़ीद देखना ठीक नहीं है। मैं जल्दी से पलटी, और जैसे ही मैं पलटी तो मैंने चूल्हा बंद किया, और चूल्हा बंद करने के बाद मैं भागती हुई कमरे के अंदर दाखिल हो गई। अब खाला बताती है कि इस वक्त से जब तक कि तुम्हारे खालू वापस नहीं आए, ये जो टाइम था ये बड़ा लंबा टाइम था, और अल्लाह जानता है कि मैं मुसलसल जो भी कुरानी आयत सूरतें वगैरह मुझे आती थी मैं उनकी तिलावत करती रही, और अल्लाह अल्लाह करके बिला आखिर 10:30 बजे के करीब हमारे घर की बेल बजी। और जब बेल बजी तो मुझे थोड़ा सा हौसला मिला, मुझे लगा कि मेरे शौहर आ चुके हैं। और ऐसा ही था कि मैं जब बाहर निकली हिम्मत करके, और जब मैंने बाहर जाके दरवाज़ा खोला तो मेरे शौहर सामने खड़े हुए थे। खैर, उन्होंने मेरी हालत को देखा और उनको अंदाज़ा हो चुका था कि इसके साथ कुछ ना कुछ हुआ है। मैं बहुत खामोश थी, मेरे पसीने छूट रहे थे, एक अजीब सी कैफियत थी। ये मुझसे बात कर रहे थे, मैं रिस्पॉन्स नहीं कर पा रही थी। मैं कभी सोचती कि इनको बताऊं, कभी सोचती कि इनको ना बताऊं, क्योंकि अक्सर ऐसा होता है कि इस तरह के सिनेरियोज़ में लोग आपका मजाक उड़ाते हैं या कहते हैं कि शायद तुम्हारा वहम होगा। लेकिन कुछ देर बाद जब खाना वगैरह खाया, और खाना खाने के बाद मैंने इनसे बातचीत की, तो मैंने उनसे पूछा कि ऐसे ऐसे मुझे महसूस हुआ। पहले ऐसा लगा जैसे कोई गुज़रा है, और थोड़ी देर के बाद मैंने बाकायदा उसके चलने की आवाज़ को अपने कानों में महसूस किया। जब मैंने उसकी आवाज़ अपने कानों में सुनी, तो मैंने जब झांक के देखा तो वैसे ही वो मखलूक या वो चुड़ैल, जो भी वो मखलूक थी, वहाँ पे मुझे ना सिर्फ दिखाई दी बल्कि वो मुसलसल मुझे देख के मुस्कुरा रही थी। अब मेरे जो शौहर थे, जब उन्होंने ये पूरी स्टोरी सुनी
تو پہلے تو وہ خاموش رہے اور کچھ دیر کے بعد کہنے لگے کہ ہو سکتا ہے تمہارا وہم ہو، میرا خیال ہے کہ تم تھک چکی تھی، تمہاری نیند پوری نہیں تھی، تو ایسا کرو کہ تم ابھی چائے وغیرہ بناؤ اور میرا خیال ہے کہ اس بات کو نظر انداز کر دو، ایسا کچھ نہیں ہوگا، تمہارا وہم ہوگا۔ حالانکہ میں نے اپنی آنکھوں سے جو کچھ دیکھا تھا میں اس کی وٹنس تھی، اور ایسا نہیں تھا کہ میں نے نہیں دیکھا تھا۔ لیکن جب میرے شوہر نے مجھے تھوڑا سمجھایا اور میں نے بھی اس بات کو جان بوجھ کے سمجھنا چاہا، کیونکہ شوہر کو گھر میں روکنا یا ان کو جانے سے منع کرنا یہ ممکن نہیں تھا، ان کو بزنس اپنا دیکھنا تھا، کام پہ جانا تھا، اور مجھے بالآخر اس گھر کے اندر اکیلے ہی رہنا تھا۔ خیر یہ رات گزری اور ایک دو دن خیریت سے گزرے، اور اس کے بعد اتفاق سے ایسا ہوا کہ جو میرے ہسبینڈ تھے انہوں نے مجھے بتایا ہوا بھی تھا کہ ایک دم سے مجھے کسی کام سے شاید کہیں دور جانا ہوگا، تو ہو سکتا ہے کہ مجھے آتے آتے رات کے 4 یا 5 بج جائے، یعنی کہ ہو سکتا ہے صبح ہی ہو جائے، تو تم کوشش کرنا کہ کھانا کھا لو اور جلدی سو جانا۔ اب وہ یہی چاہتے تھے کہ میں کھانا وغیرہ کھانے کے بعد جلدی سے سو جاؤں، تاکہ کوئی اس طرح کا انسیڈنٹ یا اس طرح کی چیز میرے ساتھ پیش نہ آئے۔ خیر ہوتا یہی ہے کہ جب آپ جو سوچ رہے ہوتے ہیں، جو آپ ایکسپیکٹ کرتے ہیں وہ ہو نہیں پاتا، تو میرے ساتھ بھی کچھ ایسا ہی ہوا کہ جب سے مجھے پتا تھا کہ میں اس گھر میں اکیلی ہوں اور میرے شوہر لیٹ نائٹ آئیں گے یا صبح آئیں گے، تو باوجود اس کے کہ میں لیٹ چکی تھی، کروٹیں بدلتی رہی، لیکن مجھے نیند نہیں آئی۔ اب ایک عجیب عالم تھا اور میں مسلسل کروٹیں بدل رہی تھی، میں سونا چاہتی تھی لیکن سو نہیں پا رہی تھی۔ اسی دورانی میں مجھے دوبارہ سے ایسا لگنے لگا کہ میرے کمرے کے سراؤنڈڈ جو گیلری موجود ہے، اس گیلری میں ان ٹوٹے ہوئے پتوں پہ، ان خشک پتوں پہ دوبارہ سے کسی نے چلنا شروع کیا ہے۔ اور عجیب بات یہ تھی کہ اب کی بار جب مجھے محسوس ہوا تو میں نے دیکھا کہ ایک طرف سے آواز آنا شروع ہوتی ہے، ایسے ایسے کر کے جیسے کوئی چل رہا ہے، اور نہ صرف چل رہا ہے بلکہ بڑی بھاری سی آواز ہے، پتوں کو باقاعدہ چلنے پہ دبایا جا رہا ہے، اور یہاں سے ہوتی ہوئی سیدھی اس دوسرے درخت تک جا رہی ہے۔ اچھا ایک اور بات یہ بھی تھی کہ اب کی بار جب مجھے آواز آ رہی تھی تو اس پاؤں رکھنے کی آواز کے ساتھ ساتھ مجھے پائل یا گھنگرو کی آواز اپنے کانوں میں محسوس ہو رہی تھی۔ ایسا لگ رہا تھا جیسے جیسے زمین کے اوپر قدم رکھے جا رہے ہیں ویسے ویسے چھن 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 اس طرح آواز محسوس ہو رہی تھی۔ اور بات یہی تھی کہ یہ جو کچھ تھا یہ ایک حقیقت تھی۔ میں ماں سوائے اس کے کہ کمرے کے اندر ریسائٹیشن کرتی، قرآن آیت کی تلاوت کرتی یا کچھ نہ کچھ پڑھتی، کچھ اور نہیں کر سکتی تھی۔ میں نے ایک دفعہ انشور کیا کہ دروازے بند ہیں، پردے صحیح طرح لگے ہوئے ہیں، اور مسلسل میں آیت الکرسی کی تلاوت کرتی چلی گئی۔ آپ یقین کریں کہ ایک وقت تو ایسا تھا کہ مجھے ایسا محسوس ہو رہا تھا کہ جو کمرے کا دروازہ ہے اس دروازے کے ایگزیکٹلی باہر کوئی کھڑا ہوا ہے، اور اس کے سانس لینے کی آواز مجھے اپنے کانوں میں محسوس ہو رہی تھی۔ جب دروازہ بند ہو اور دروازے کے باہر کی طرف کوئی کھڑا ہوا ہو تو روشنی کی صورت میں یا ریفلیکشن کی صورت میں آپ کو پتہ چل جاتا ہے کہ جیسے کوئی دروازے کے باہر کی طرف موجود ہے۔ تو ایسا ہی تھا کہ مجھے روشنی کے ذریعے پتہ چل رہا تھا کہ کوئی نہ کوئی موجود ہے، اور جب تک کہ صبح فجر کی اذان نہیں ہوئی مسلسل یہ چھن چھن کی آواز مجھے اپنے کانوں میں محسوس ہوتی رہی۔ اس دورانی میں میرے جسم میں شدید درد ہونا شروع ہو چکا تھا اور مجھے لگ رہا تھا کہ مجھے بخار چڑھ چکا ہے۔ خیر اللہ اللہ کر کے فجر کی نماز کے بعد یا آپ سمجھ لیں کہ اذان کے کچھ دیر کے بعد میرے جو ہسبینڈ تھے وہ واپس آئے۔ اب جب میرے ہسبینڈ واپس آئے اور ان کے واپس آنے کے بعد جب میں نے ان کو بتایا کہ ایسا ایسا ہوا ہے تو ان کو بھی اندازہ ہوا کہ واقعی میں صحیح بول رہی ہوں، کیونکہ مجھے شدید بخار ہو چکا تھا، اور اس رات یا اس وقت میں یہ فیصلہ کر چکی تھی کہ میں مزید اس گھر میں نہیں رہ سکوں گی، یا تو میرے شوہر مسلسل میرے ساتھ رہیں
یا پھر مجھے کسی اور گھر کا انتظام کر کے دیا جائے. اور ایسا ہی ہوا کہ میں اس کے بعد جب اپنی مدر کے پاس گئی یا جو میرا میکا تھا میں وہاں گئی تو تقریباً 1 سے 1.5 مہینے تک میں وہیں پہ رکی رہی جب تک کہ میرے شوہر نے ایک نئے گھر کا یا ریپلیسمنٹ کا انتظام نہیں کر دیا. اس کے بعد میں نے ایون کہ سامان لینے کے لیے بھی اس گھر میں جانا یا اس حویلی میں جانا مناسب نہیں سمجھا. خیر جب ہم وہاں سے شفٹ ہوئے اور میرے ہسبینڈ سے میری تفصیلی بات ہوئی تو انہوں نے اس بات کا اقرار کیا کہ ہاں ایسا ہی ہے کہ یہ جو گھر ہے یہاں پہ اس طرح کی چیزیں موجود ہیں. اور اکثر ایسا ہوتا تھا کہ ہمارے والدین کی زندگی میں بھی اور میرے ساتھ بھی اس طرح کی چیزیں مجھے دکھائی دیتی تھی یا محسوس ہوتی تھیں. لیکن اگر میں تمہیں بتاتا تو مجھے نہیں لگتا کہ تم وہاں پہ ایک دن بھی گزار پاتی. تو گیز ناظم آباد کا جو علاقہ ہے اس کی ایک قدیم ہسٹری ہے. اور اگر آپ پرانی بات کریں تو جب لوگ مائیگریٹ کر کے آئے تھے تو کچھ لوگوں نے شروع میں ہی ناظم آباد کے اندر رہائش اختیار کی تھی. اس ایریے کے بارے میں بہت سارے قصے بہت ساری کہانیاں مشہور ہیں. خاص طور پہ ایک اگر آپ نے بھول بنگلے کا ذکر کر سنا ہو تو وہ بھی وہاں پہ موجود ہے اور کوشش کریں گے کہ اس کے بارے میں بھی کوئی نہ کوئی اسٹوری اپنی اس اسٹوری چینل پہ شیئر کریں. امید کرتا ہوں گا یہ جو اسٹوری میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی ہے یہ اسٹوری آپ کو پسند آئی ہوگی. اور اگر آپ میں سے کسی نے بھی اب تک اس کو لائک نہیں کیا تو لائک کر دیں اور اگر ہو سکے تو اپنے سرکل میں اپنے جاننے والوں میں اس چینل کو میرے چینل کو انٹروڈیوس کروائیں. اگلی اسٹوری تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا. دعاؤں میں یاد رکھیے گا کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو صحت دے زندگی دے اور ہمارے کاموں میں آسانیاں فرمائے. اللہ حافظ.